بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ اب دبئی حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ لوگ اگر آپ کی سیلریز کم ہیں تو آپ پارٹ ٹائم بھی جاب کر سکتے ہیں بغیر کمپنی کی اجازت کے، آپ لوگ کسی اور کمپنی میں بھی یا کسی اور جگہ بھی جاب کر سکتے ہیں، لیکن ان کو اطلاع کر دیجئے گا، اور تاکہ پہلے تو تھا نا کہ کمپنی اجازت دے گی تو پھر کہیں اور جا سکتے ہیں، اب بغیر کمپنی کی اپروول کے آپ لوگ باقی انفارمیشن جاب میں اگر ملتی ہے پارٹ ٹائم تو آپ لوگ عامر سینٹر جائیں، وہاں جا کے ضرور انفارمیشن لیں، صحیح کریکٹ انفارمیشن بالکل کرنٹلی لے لیں تاکہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو، اس کے بعد آپ لوگ سیکنڈ ٹائم بھی جاب پارٹ ٹائم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سب کو ہم سب کو کامیاب کرے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔